बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 जून बरोज़ इतवार हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट से बहुत बड़ी ख़बर सामने आ गई है, और वो है कि ना जस्टिस शुजात अली ख़ान साहब और ना जस्टिस अली बाक़र नजफ़ी साहब बल्कि चीफ़ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट के लिए जस्टिस आलिया नीलम साहिबा का नाम सामने आ रहा है। जब हम जस्टिस आलिया नीलम साहिबा की बात करते हैं तो जस्टिस मलिक शहजाद साहब और जस्टिस आलिया नीलम साहिबा, ये दोनों ही इनका चूँकि दोनों क्रिमिनल लॉ के एक्सपर्ट हैं और दोनों का जो मतम नज़र है, जो अप्रोच है, जहाँ तक मैं दोनों की अदालतों में पेश हुआ हूँ तो मैं समझता हूँ कि दोनों की जो अप्रोच थी, फिर वकला के हवाले से, वकला बार्स के हवाले से, बार एसोसिएशन के हवाले से और हुकूमतों के हवाले से बड़े तगड़े। अभी आपने देखा होगा फवाद चौधरी के जो 9 मई के मुकदमात में जहाँ फ़ैसले दिए, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी क़यादत है लाहौर हाई कोर्ट से आलिया नीलम साहिबा का बेंच ही था जो 9 मई के मुकदमात में ज़मानतें हुई हैं। और दूसरी तरफ हमने ये भी देखा कि फवाद चौधरी के केस में जब सीनियर क़यादत को हुकाम को बुलाया जो इदारों के, तो फिर उन्होंने कहा कि आप अपनी ज़िम्मेदारियाँ नहीं निभा रहे और आप ने कोई तफ्तीश नहीं की, आपने कोई सबूत इकट्ठे नहीं है, आपके पास कुछ भी नहीं है। बहुत सख्त अदालत की जानिब से रिमार्क्स भी दिए गए थे। बहरहाल अब ये जो मैं आपके सामने स्टोरी आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ, ये एक्सप्रेस ट्राइब्यून की स्टोरी है। हसनात मलिक साहब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास के अंदर की ख़बर दे रहे हैं और पूरी कौम को बता रहे हैं एक्सप्रेस ट्राइब्यून पर ये स्टोरी करके। अब होना ये था कि चूँकि मसला ये था कि चीफ़ जस्टिस मलिक शहजाद साहब को वो ऊपर जा रहे थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन साहब। उसके बाद 2026 तक मुअज़्ज़ज़ जस्टिस शुजात अली ख़ान साहब ने रहना था और अली बाक़र नजफ़ी साहब ने 2025 में वैसे ही रिटायर्ड हो जाना है। तो वो तो अगर शुजात अली ख़ान साहब के बाद अली बाक़र नजफ़ी साहब तो नहीं बन सकते थे। हाँ, अगर शुजात अली ख़ान साहब को शायद बिलाल हसन साहब की जगह पे शुजात अली ख़ान को ले जाते तो फिर तो कोई उम्मीद थी अली बाक़र नजफ़ी साहब की कि वो चीफ़ जस्टिस बन सकते थे, चूँकि वो तीसरे नंबर पर थे सीनियोरिटी में। तो जो चौथे नंबर के जज साहब थे शायद बिलाल हसन साहब, उनको ले गए और जो शुजात अली ख़ान साहब कायम मुकाम चीफ़ जस्टिस बनेंगे। लेकिन अब जो इस वक्त जो सीनियोरिटी है वो सीनियोरिटी इस तरह से बनती है कि पहला जो सीनियोरिटी की बुनियाद पर शुजात अली ख़ान साहब, दूसरे नंबर पर अली बाक़र नजफ़ी साहब, तीसरे नंबर पर आलिया नीलम साहब और चौथे नंबर पर आबिद अज़ीज़ शेख साहब। अब जो इजलास हुआ और उस इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, और एक बात मैं आपको बता दूं कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की स्कीम है ना, स्कीम ऑफ लॉ, स्कीम ऑफ थॉट्स, या आप कॉन्स्टिट्यूशन बुनियादी इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक जो स्कीम हमें अतर मिनल्ला साहब में नज़र आती है, जो हमें मंसूर अली शाह साहब में नज़र आती है, वही हमने देखी है लाहौर हाई कोर्ट में मलिक शहजाद साहब में और आलिया नीलम साहिबा में। और वो जो बार कौंसल और बार एसोसिएशंस के हवाले से बड़ा सख्त मौक़िफ़, वकला की हड़तालों पर और इस तरह की चीज़ों पर फिर हुकूमती जो लोग हैं उनको बड़ा सख्त जो है वो उनकी जानिब से ट्रीट किया जाता है आइन और कानून के मुताबिक। तो ये उसमें अब मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब ने और याह्या अफरीदी साहब थे और उनके साथ साबिक मंजूर मलिक साहब, इनकी जानिब से ये बार बार जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास में मलिक शहजाद साहब के नाम पे ही वो ये समझते थे कि उनको लाहौर हाई कोर्ट में रहना चाहिए। एक स्ट्रॉन्ग मुंतज़िम की ज़रूरत है इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट को। अब जब मलिक शहजाद साहब की हो गई एलिवेशन तो फिर उसके बाद मामला आ गया आलिया नीलम साहिबा का। अब वो कहते हैं कि जी द जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान हैज़ डिलिबरेटेड ऑन एलिवेशन ऑफ जस्टिस आलिया नीलम एज़ द नेक्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ द लाहौर हाई कोर्ट, कि जी वहाँ फ़ैसला हो गया है उनके ज़राए के मुताबिक कि अगली चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा होंगी, ना जस्टिस शुजात अली ख़ान साहब, ना जस्टिस अली बाक़र नजफ़ी साहब। Justice Shujat Ali Khan is the senior puisne judge in the Lahore High Court, while Justice Alia Neelam is third in the seniority list of the Lahore High Court after the elevation of incumbent Lahore High Court Chief Justice Malik Shahzad Ahmad Khan and Justice Shahid Bilal Hassan to the Supreme Court, कि वो तीसरे नंबर पर हैं चीफ जस्टिस मलिक शहजाद के, और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन साहब के तशरीफ़ ले जाने के बाद वो तीसरे नंबर पर हैं। अब जब वो तीसरे नंबर पर हैं तो अब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में उनके ज़राए के मुताबिक ये बात डिसाइड हो गई है कि अगले जो चीफ जस्टिस हैं वो आलिया नीलम साहिबा होंगी। आल्दो इट इज़ नॉट अ कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट टू अपॉइंट द सीनियर प्यूनी जज ऑफ अ हायर कोर्ट एज द नेक्स्ट चीफ जस्टिस,
کہ چونکہ آئین پاکستان میں کوئی ایسی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ جو سینئر جج ہوگا وہی بن سکتا ہے ہائی کورٹ کا جج. ہائی کورٹ کے جج کے لیے آئینی ریکوائرمنٹ یہ نہیں ہے اور ماضی میں ایسا ہوا بھی ہے. One such instance was that of Justice Ijaz Afzal Khan, who was not the senior puisne judge but was elevated to the position of the Peshawar High Court Chief Justice. کہ جو جسٹس اجاز افضل خان صاحب تھے وہ سینئر پیونی جج نہیں تھے, اس کے باوجود وہ پشاور ہائی کورٹ کا ان کو چیف جسٹس بنایا گیا تھا. تو ماضی میں ایسی ایک تاریخ ہمارے سامنے موجود ہے کہ جو جونیئر جج ہے وہ چیف جسٹس اس کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے, جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ان کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے. اور پروموٹ ہونے کے بعد ہم نے دیکھا ہے آرمی میں اکثر یا باقی جو مختلف عہدے ہیں, ابھی ہم دیکھیں جو اسلام آباد کے آئی جی جن کو لگایا ہے تو وہ اسلام آباد کے جو اس وقت کے ڈی آئی جی وغیرہ باقی تھے تو وہ سارے چھٹیوں پہ چلے گئے جی کہ ہم سینئر ہیں ہمیں نہیں لگایا گیا اور جونیئر جج کو ہمارا آئی جی بنایا گیا. تو یہ ایک اداروں میں تو چلتا رہتا ہے, لیکن عدلیہ میں بہت کم ایسی کوئی مثال تھی اور ایک اجاز افضل خان صاحب کی مثال تھی. اور اس کے بعد جو ہے وہ جو ہم نے دیکھا سنس دی چینج آف پروسیجر ان دا اپوائنٹمنٹ آف سپیریئر کورٹس ججز تھرو دی جو 18ویں امینڈمنٹ تھی, 18ویں جو آئینی ترمیم تھی, اس کے بعد ایسی کوئی روایت نہیں ملتی کہ کسی جونیئر جج کو چیف جسٹس لگایا گیا ہو, لیکن یہ حقیقت ہے کہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے. However, prior to the amendment, some senior puisne judges had been superseded by junior judges. One such instance was that Justice Ijaz Afzal Khan ka misal di. Sources related to the Express Tribune that there was a revealed to the Express Tribune کہ ذرائع نے ایکسپریس ٹرائبون کو یہ بتایا ہے there was a detailed informal discussion among the Judicial Commission members on Friday about the appointment of the next Lahore High Court Chief Justice after the elevation of incumbent Chief Justice Malik Shehzad Ahmed Khan. کہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا یہ حالیہ اجلاس ہوا ہے اس میں تفصیل سے لاہور ہائی کورٹ کے اگلے چیف جسٹس کے اوپر ڈسکشن مکمل ہو چکی ہے. ڈیورنگ دی میٹنگ جسٹس یحییٰ افریدی سجیسٹڈ دیٹ ونس اینی ہائی کورٹ جج از اگنورڈ فار ایلیویشن ٹو دا سپریم کورٹ ڈسپائٹ ہز سینیورٹی ہی مسٹ ناٹ بی کنسیڈرڈ فار ہز اپوائنٹمنٹ ایز این سپریم کورٹ جج نیکسٹ ٹائم. انہوں نے ساتھ اگلی بات بھی کہہ دی کہ جس جج کو سینئر ہونے کی وجہ سے, یعنی جسٹس شجاعت علی خان صاحب اور جسٹس علی باقر نجفی صاحب یہ دونوں معزز ججز سینئر تھے شاہد بلال حسن صاحب کے, ان کو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے اگنور کر دیا. تو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی یہ ایک ان کی جانب سے سجیشن تھی کہ جب کوئی ایسا معاملہ ہو کہ سینیورٹی کے باوجود ان کو اگنور کر دے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان تو پھر دوبارہ ان کو کبھی بھی ان ججز کو سپریم کورٹ کے لیے سجیسٹ نہیں کیا جا سکتا. جب ایک دفعہ اگنور کر دیا گیا تو بس اب اس کے بعد ان کو سپریم کورٹ کے لیے سجیسٹ نہیں کیا جا سکتا. یحییٰ افریدی سجیسٹ دیٹ ونس اینی ہائی کورٹ جج از اگنورڈ فار ایلیویشن ٹو دا سپریم کورٹ ڈسپائٹ ہز سینیورٹی ہی مسٹ ناٹ بی کنسیڈرڈ فار his appointment as an Supreme Court judge next time. تو دوبارہ ان کو سجیسٹ نہیں کیا جا سکتا یا کنسیڈر نہیں کیا جا سکتا. Two judicial commission members confirmed to the Express Tribune. Express Tribune کہتا ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے 2 ممبران نے ہمیں کنفرم کیا ہے agreed that کہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان unanimously agreed کہ متفقہ طور پر اس بات پر راضی ہو گیا ہے 2 senior most judges of Lahore High Court, Justice Shujaat Ali Khan and Justice Ali Baker Najfi should not be considered for elevation as the High Court Chief Justice due to certain reasons. کہ کچھ وجوہات کی بنیاد پر ایکسپریس ٹرائبون کہہ رہا ہے, حسنات ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2 جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبران ہیں انہوں نے ہمیں تصدیق کر دی ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں متفقہ طور پر یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے لیے جسٹس شجاعت علی خان صاحب اور جسٹس علی باقر نجفی صاحب کو سرٹن ریزنز کی وجہ سے چیف جسٹس نہیں بنایا جا رہا لاہور ہائی کورٹ کا. They said the commission informally decided to appoint Justice Alia Neelam as the next Lahore High Court Chief Justice. Justice Shujaat Ali Khan may take oath as the acting Lahore High Court Chief Justice for some time. کہ کچھ ٹائم کے لیے شجاعت علی خان صاحب ایکٹنگ چیف جسٹس کے طور پہ ہوں گے, لیکن یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی جو چیف جسٹس ہیں وہ جسٹس عالیہ نیلم صاحب ہوں گی صاحبہ.
अच्छा, however, Judicial Commission of Pakistan meeting will be summoned soon to nominate the new Lahore High Court Chief Justice. Both the government representatives, the Attorney General for Pakistan and the Law Minister agreed on the consideration of Justice Alia Neelam as the new Lahore High Court Chief Justice. کہ دوبارہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اس معاملے پر اجلاس ہوگا، لیکن فی الحال جو ڈسکشن ہوئی ہے اس میں اٹارنی جنرل نے بھی اور جو اعظم نذیر طارڑ صاحب ہیں وزیر قانون، انہوں نے بھی رضامندی ظاہر کی ہے. however، اب اگلی بات سنیے گا، however تاہم according to some sources، کہ ہماری جو سورسز ہیں اس کے مطابق one section within government، کہ حکومت کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو is still campaigning for the elevation of Justice Najfi as the next Lahore High Court Chief Justice. کہ ایکسپریس ٹرائبون کہہ رہا ہے کہ ہمارے سورسز کے مطابق حکومت میں ایک بڑا طبقہ ہے یا ایک بڑا حلقہ ہے، ایک سیکشن ہے جو ابھی بھی کمپین کر رہا ہے کہ جسٹس علی باقر نجفی صاحب کو لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنایا جائے. جسٹس شجاعت علی خان ول ریٹائر آن 26 اپریل 2026 کو شجاعت علی خان صاحب ریٹائرڈ ہوں گے اور جسٹس علی باقر نجفی ریٹائرڈ ہوں گے 14 ستمبر 2025 کو. اور عالیہ نیلم صاحبہ جو ہے وہ 11 نومبر 2028 تک لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس رہیں گی، اور اس سے پہلے اگر وہ ایلیویٹ ہو گئیں سپریم کورٹ تو پھر وہ سپریم کورٹ تشریف لے جائیں گی. جسٹس عالیہ نیلم ول سرو انٹل نومبر 11 2028 if elevated. Justice Neelam will be the first female chief justice of the Lahore High Court. یہ پہلی خاتون چیف جسٹس بن جائیں گی لاہور ہائی کورٹ کی. شی از نون ایز اے جج ود ایکسپرٹیز ان کرمنل لاء، کہ جو کرمنل لاء میں ان کی ایکسپرٹیز جو ہیں ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. اب اگر تو انتظامی بنیادوں پر، میں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کا ممبر ہوں، اور میں چونکہ پریکٹس ہی میں لاہور ہائی کورٹ میں کرتا ہوں، ریگولر ہماری پریکٹس ہے اور ہم صبح شام ان معزز عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں. اگر انتظامی بنیادوں پر نا آپ جو جوڈیشل ایک فیصلے ہیں وہ تو ایک الگ ڈسکشن ہے، وہ آپ کے ساتھ وہ ڈسکشن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے، لیکن جو انتظامی اگر منتظم کے طور پر مجھ سے کوئی رائے پوچھے کہ جسٹس شجاعت علی خان صاحب ہیں، بہت معزز ہیں ہمارے لیے، جسٹس علی باقر نجفی صاحب بہت معزز ہیں، اور عالیہ نیلم صاحبہ، کہ ان میں سے کون تگڑا منتظم ہو سکتا ہے پنجاب کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو میرا یہی ماننا ہوگا کہ عالیہ نیلم صاحبہ اس وقت کی صورتحال اور جو آپشنز ہیں اس میں عالیہ نیلم صاحبہ ایک بہت اچھی آپشن ہے، اور ضرور جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق یہ سارا معاملہ آگے بڑھانا چاہیے. تو سورسز میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.